کې به د غټې خزې نه که د پانس لرګی په مات کې که نه نو اوم څه پروا نه لري ورکه دې وچه ښځې شي معروف لیډی ٹیک ٹاکرز گرفتار تانا شیخ ملتون پولیس نے معروف لیڈی ٹیک ٹاکر میں گرفتار کر لیا ہے زپدی زپدی سڑو خپکے گم گور د سڑی غریبانا چکم دی ٹول رو سٹڑی شی زری زری لاڑ شی ال تچ بیا کم دی کور تچ لک مثال خبر کوم نن وزینو دا زین خزی چ زمن کم دی اسم نا شکر دی سید زیاد تر نا شکر دی ٹیک ٹاکر پریحان شیخ ملتون ٹون میں رہائش پذیر تھی اور پولیس کا کہنا ہے کہ ان کے گھر میں غیر اخلاقی سرگرمیاں چل رہی تھی پولیس کا کہنا ہے کہ شیریوں نے لیڈی ٹک ٹاکر کے خلاف متعدد بار شکایات کی تھی جن پر آج پولیس نے کارروائی کی ہے لیڈی ٹک ٹاکر کے ساتھ دیگر دو افراد کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے جبکہ مزید ملزمان کی تلاش جاری ہے عدم گرفتار ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس کوشش کر رہی ہے اس ایچ او تانا شیخ ملتون کا کہنا ہے کہ گنوں نے جرائم میں ملوث افراد کے ساتھ کسی قسم کی تعاون نہیں کی جائے گی ان کا مزید کہنا تھا کہ پرسکون معاشرے کی فراہمی ہماری اولین ترجیح ہے۔